तमाम अहबाब को ऑनलाइन क्लासेस में खुश आमदीद कहता हूँ। मैं आपसे मुखातिब हूँ मोहम्मद ज़ुबैर अहमद भट्टी, और आज हम बहुत ही अहम सवाल हल करने जा रहे हैं, और वो है मज़मून नवीसी में एक नमूने के तौर पर किया जाने वाला मज़मून, और वो बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट मज़मून है, और उन्वान है उसका उसवा हसना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके लिए मुतबादिल उन्वानात भी आ सकते हैं, और ये किस किस साल में बोर्ड में आया हुआ है ये भी आप नीचे देख सकते हैं। सबसे पहले हमने तमहीदी पैरा लिखना है। तमहीदी पैरे को बड़े गौर से समाअत फरमाइए। तमहीदी पैरे में हमने उन्वान का तारुफ करवाना होता है, और ऐसे अल्फाज और ऐसे फ़िकरात लिखना होते हैं जिसमें पढ़ने वाले का ज़हन खुद ब खुद मज़मून की तरफ चला जाए, उस उन्वान की तरफ चला जाए। उसवा हसना आप लिखेंगे ऊपर के मज़मून नवीसी, मार्कर से हेडिंग देंगे, नीचे लिखेंगे उन्वान, और उसके सामने आप लिखेंगे उसवा हसना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके बाद आप मज़मून शुरू करेंगे। उसवा का मतलब होता है मिसाल, हसना नेक अच्छी। उसवा हसना से मुराद बेहतरीन और अच्छी मिसाल है। ये अल्फाज ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के लिए कुरान मजीद में इस तरह इस्तेमाल हुए। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। तहक़ीक़ रसूल मुक़द्दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमली ज़िंदगी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना और मिसाल है। लिहाजा उसवा हसना से मुराद हुज़ूर नबी अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुक़द्दसा है, जो इंसानियत के लिए कामिल रहनुमाई की मुतहम्मिल है। ये पैरा लिखने के बाद आप फिर लिखेंगे कानून फितरत है कि जब कायनात में बातिल सर उठाता है तो उसे कुचलने के लिए हक़ की ताकत सामने आती है। चुनांचे जब नमरूद ने खुदाई का दावा किया तो हज़रत इब्राहीम तशरीफ़ लाए। इसी तरह जब फ़िरौन खुदा बन बैठा तो हज़रत मूसा की तशरीफ़ आवरी हुई। और जब इंसानियत, इसके साथ आप और इजाफ़ा करेंगे कि जब इंसानियत गुमराहियों में की दलदल में फंस कर दोज़ख के गड्ढे के किनारे पर पहुंच चुकी थी, तो तब अल्लाह ताला ने अपना प्यारा हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो दुनिया में मबूस फरमाया, और इरशाद फरमाया, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला। बेशक हमने मोमिनों पर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस करके इन पर बड़ा एहसान किया है, जो इन्हीं में से है, और इनको हमारी आयात पढ़कर सुनाता है, इनको पाक करता है, और इन्हें कुरान और सुन्नत की तालीम देता है। बेशक इससे पहले वो खुली गुमराही में थे। अरब का वो कदीम तरीन मुआशरा बातिल ही बातिल था, हक का नामो निशान ना था। चोरी, धोखाबाजी, झूठ, जुआ, शराब नोशी, कत्ल और बेटियों को जिंदा दरगोर कर देना, ऐसी बुराइयां इस कदर आम थी कि इनको बुराइयां ही नहीं समझा जाता था। ज़रा ज़रा सी बात पर झगड़े शुरू हो जाते जो सदियों तक जारी रहते थे। ये इस तरह आप इसके जो है तमहीद करेंगे, इसके इब्तदाई इक़्तिबासात और पैराग्राफ लिखेंगे, ताकि ख़ुद ब खुद ये वजाहत भी हो जाए कि आप अगले सफ़हात में क्या कहना चाहते हैं, और मज़मून का जो उन्वान है उसका भी बेहतरीन अंदाज में तारुफ हो जाए। फिर आगे ये कोटेशन, कहीं था मवेशी चराने पे झगड़ा, कहीं घोड़ा आगे बढ़ाने पे झगड़ा, कहीं पानी पीने पिलाने पे झगड़ा, कहीं लब जो कहीं आने जाने पे झगड़ा। ये मुझे लगता है कि ये दूसरी लाइन दूसरे शेर का दूसरा मिसरा यहाँ दुरुस्त नहीं लिखा हुआ है, इसको आप लीव कर दीजिए, मेरे माइंड में इस वक्त मुस्ताज़र नहीं है। यूं ही रोज़ होती थी तकरार उनमें, यूं ही चलती रहती थी तलवार उनमें। ये पहले वाला और आखिरी वाला, ये दो आप यहाँ कोट कर सकते हैं। कानून फितरत मुतहर्रक हुआ और अरब में एक ऐसे बच्चे ने जन्म लिया जिसने बड़े होकर दुनिया में हक का बोलबाला करना था, तमाम कायनात को इल्म के नूर से रोशन करना था। वो शम्मा उजाला जिसने किया 40 बरस तक गारों में, एक रोज़ चमकने वाली थी सब दुनिया के दरबारों में। ये रबीउल अव्वल का महीना था, सुबह सादिक की सुहानी घड़ी थी, रात का भयानक अंधेरा छट रहा था।
ایسے میں ایک عظیم مقدس ہستی نے جنم لیا جس کے منموہنے مکھڑے نے نہ صرف اپنی غمزدہ ماں کو ابدی خوشیوں سے مسرور کیا بلکہ ہر دکھ کا مارا مسکرانے لگا۔ یہ نور صرف عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے غم قدا کے لیے نہ تھا بلکہ تمام کائنات میں جہاں کہیں بھی ظلمتوں اور مصائب نے اپنے پنجے گاڑ رکھے تھے، یہ نور وہاں پہنچا اور دکھی دلوں کو بہلانے لگا۔ جس کی آمد کو صدیاں ترستی رہیں، اے خوشا ہم کو وہ مہرباں مل گیا۔ صرف عرب کی سوئی ہوئی تقدیر ہی بیدار نہ ہوئی تھی بلکہ یہ مے خانہ عارفت تمام انسانوں کے لیے کھول کے دیا گیا تھا کہ جس کا جی چاہے اس مے طہور سے جتنے جام نوش کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے وہ کر لے۔ حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا، اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا۔ بجھے چہروں پہ رنگ اترا، ستے چہروں پہ نور آیا، حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا۔ اس دن گھنچے پھولے نہ سما رہے تھے، ان کی امیدوں کو بل لانے والا آیا، اور خوش نوا طیور گا رہے تھے کہ انسانیت کو بہاروں سے آشنا کرنے والا آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر دنیا کی کایا ہی پلٹ ڈالی اور تمام دنیا کو منور کر دیا۔ وہ ذات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی تھی جو تمام انسانوں کے لیے رحمت کا باعث بنی تھی۔ یہی وہ ذات مبارکہ تھی جس کے لیے حضرت ابراہیم نے دعا کی تھی اور جس کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بشارت دی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام جہانوں کے لیے رحمت بن کر تو آئے ہی تھے، اس کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سبھی مومنین کے لیے اسوہ حسنہ بھی ہے۔ آپ دنیا کے عظیم ترین انسان کہلانے کے حقدار ہیں، کیوں کہ آپ نے اپنی محنت اور تبلیغ سے معاشرے کو بدل کر رکھ دیا۔ جہاں قبائلی تہذیب کا دور دورہ تھا، قبائلی تہذیب میں قبائلی اپنے آپ کو دوسروں سے برتر خیال کرتے ہیں اور یہ تہذیب بڑے غرور اور تکبر والی ہوتی ہے۔ یہ لوگ کسی صورت شراب چھوڑنے، جوا ترک کرنے اور بیٹیوں کے قتل سے باز آنے والے نہ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تہذیب کو سر تسلیم خم کرنے اور اپنی پیروی اور تقلید کے لیے آمادہ کیا۔ تب جا کر ان لوگوں نے شراب چھوڑی، جوا ترک کیا اور بیٹی کی عزت کرنا شروع کی۔ بقول ہری چند اختر، کس نے ذروں کو اٹھایا اور صحرا کر دیا، کس نے قطروں کو ملایا اور دریا کر دیا، آدمیت کا غرض سامان مہیا کر دیا، ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا، ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا۔ یہاں آپ نے تھوڑا سا اس کو تبدیل کرنا ہے کیونکہ پیچھے سے بہت سارے ایسے پیراگراف ہیں جن سے یہ لگ رہا ہے کہ شاید یہ اسوہ حسنہ کا مضمون نہیں بلکہ یہ میلاد پاک کا مضمون ہے۔ تو آپ نے یہاں سے ہی اس کو تھوڑا سا تبدیل کرنا شروع کر دینا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ عملی تعلیم کا ہی نتیجہ تھا، یہ آپ کے اسوہ حسنہ کا ثمر ہی تھا کہ لوگ محبت و اخوت کا پیکر بن گئے، دوستیاں دشمنیاں پر غالب آ گئی، مخالف موافق ہو گئے، درخت دریا چرند پرند ان کے حکم کی تعمیل میں لگ گئے۔ وہ اس لیے کہ ان لوگوں نے اپنی زندگیوں کو تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق ڈھال لیا تھا اور ان کی تعلیم پر سر تسلیم خم کر لیا تھا۔ وہ لوگ باطل کو نہاں کرنے میں کامیاب اور ساری دنیا میں اسلام کا بول بالا کرنے میں مصروف ہوئے۔ اس کامیابی کے پیچھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روحوں کو مسخر کرنے والی شرافت اسوہ حسنہ کا ساتھ ہے جس نے لوگوں کے دل جیت لیے تھے اور انہیں وحشی سے انسان بننے پر آمادہ کر لیا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کے لیے کبھی کسی سے بدلہ نہیں لیا، برائی کرنے والوں کے لیے ہمیشہ دعا کی۔ حالانکہ جب مخالفین نے جوش عداوت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب چچا کا کلیجہ چبا ڈالا تو انہیں بھی معاف کر دیا، اور فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عام معافی کا اعلان فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا، لا تثریب علیکم اليوم، آج تم سے کوئی سرزنش نہیں، جاؤ تم سب آزاد ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم زندگی کے تمام شعبوں میں کامل رہنمائی فراہم کرتی ہے، گویا زندگی کے ہر شعبے میں ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی مل جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام اور لوگوں کی ایسی تربیت کی تھی
کہ ان کے کردار کی تابانی اور چمک آنکھوں کو خیرہ کر دیتی تھی۔ مدینہ کی ریاست میں گنتی کے چند جرائم ہی ہوں گے، کیونکہ ان لوگوں نے خود کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور احکامات کے مطابق ڈھال لیا تھا۔ جو قرآن نماز میں پڑھتے تھے، اسی قرآن کے مطابق فیصلے بھی کرتے تھے، اور ان کی زندگیوں کا وہ حصہ بھی بن چکا تھا۔ ایک مفکر کا قول ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اس قدر بلند و بالا ہے کہ ان کے سامنے تاریخ کے دیگر اکابرین بونے نظر آتے ہیں۔ بونے کہتے ہیں چھوٹے قد والے کو۔ تاریخ میں کوئی ایسا ہیرو نہیں گزرا جس کے کردار اور عظمت کی دھوم ایک دو شعبوں سے آگے بڑھ سکے۔ واحد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہیں، جنہوں نے زندگی کے تمام شعبے میں رہنمائی اور ہدایت کا مکمل سامان مہیا کیا۔ غرض اب یہاں آپ وہ پیرا جو ہے وہ اقتباس یہاں لگائیں گے جو پہلے سبق میں، فرسٹ ایئر کے پہلے سبق میں آپ نے پڑھا تھا کہ اگر آپ دولت مند ہو تو مکہ کے تاجر اور بحرین کے خزینہ دار کی تقلید کرو، اگر تم فاتح ہو تو غزوہ بدر کے سپہ سالار کا حال پڑھو، اگر تم نے شکست کھائی ہے تو معرکہ احد سے عبرت حاصل کرو، اگر تم استاد ہو تو صفہ کے معلم میں قدس کا نظارہ کرو، اگر تم شاگرد ہو تو روح الامین کے سامنے زانوِ تلمس طے کرنے والے کو دیکھو، اگر تم بیویوں کے شوہر ہو تو عائشہ و خدیجہ کے شوہر کا حال پڑھو، اگر تم صاحب اولاد ہو تو حسنین کے نانا اور فاطمہ کے بابا کا حال پڑھو۔ غرض تم جو کوئی بھی ہو، تمہارے لیے بہترین نمونہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ پاک میں موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعلیٰ اخلاق کے مالک اور ہر لحاظ سے کامل شخصیت کے مالک تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمام انسانوں کے لیے بہترین نمونہ ہے۔ صدق و صفا کا پیکر پر نور آ گیا، لے کر حیات تازہ کا منشور آ گئے۔ اخلاق ہو یا اعمال، افعال ہو یا اقوال، ہر لحاظ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکمل تھے۔ آپ خیر البشر تھے۔ آپ کے اخلاق کی گواہیاں قرآن کی آیات دے رہی ہیں۔ ارشاد ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعلیٰ ترین اخلاق کے مالک تھے۔ آپ نے خود ارشاد فرمایا انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، بے شک میں اعلیٰ اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہوں۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ارشاد فرماتی ہیں کانا خلقہ القرآن، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق قرآن ہی تھا۔ یہ جو ایک ہیلپنگ بکس پہ یہ روایت یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری لڑکیوں سے بھی زیادہ حیادار تھے، یہ انتہائی ضعیف ہے، اس کو تھوڑا رہنے دیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی حیا کو ایمان کا جزو قرار دیا، اور نہ صرف اس کو اپنانے کا حکم دیا بلکہ اپنے عمل سے اس کا بھرپور اظہار کیا۔ آگے آپ وہ حدیث لکھ سکتے ہیں الحیاء من شعبۃ الایمان، حیا ایمان کا حصہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی عجز و انکسار کو پسند فرماتے تھے اور اسی سے محبت فرماتے تھے۔ سو ارشاد فرمایا الفقر فخری والفقر منی، فقر میرا فخر ہے اور فقیری مجھ سے ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ عاجزی و انکساری سے رہتے اور رات بھر اپنی امت کے لیے خدا کے حضور دعا مانگتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹوں سے محبت اور شفقت کا درس دیا کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص ہمارے بڑوں کا احترام نہیں کرتا اور ہمارے چھوٹوں پر رحم نہیں کرتا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ یہاں تک کہ آپ کی شفقت کا اندازہ اس امر سے لگایا جا سکتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانوروں پر بھی شفقت کرتے تھے کہ اونٹ جب آپ کی بارگاہ میں اپنے مالک کی شکایت پیش کرتا ہے تو تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اس کے مالک کو بلا کر فرماتے اس جانور کے بارے میں خدا سے ڈرو۔ غرض آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ہر پہلو ہمارے لیے نمونہ اور مثال ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت بن کر تشریف لائے، قرآن مجید میں ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ مولانا الطاف حسین حالی اسی آیت کے پس منظر میں کہتے ہیں وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی بر لانے والا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ غریبوں اور ضرورت مندوں کی حاجت روائی فرماتے تھے، خود بھوکے رہ کر اپنی امت کے افراد کی بھوک مٹایا کرتے تھے۔ سلام اور نرم ہاتھوں پر جو خود خندق بناتے تھے،
सलाम उन पर जो उम्मत के लिए फाके उठा। अफ़्व दरगुजर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इम्तियाजी सिफ़त थी। फ़तह मक्का के मौका पर जब 8 हिजरी में मक्का फ़तह हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जान के प्यासों को मुआफ़ फरमा दिया और इरशाद फरमाया, ला तस्रीब अलैकुमुल यौम, आज तुम पर कोई सरजनिश नहीं, जाओ तुम आज़ाद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम ज़िंदगी शाहिद है कि आपने अपनी ज़ात के लिए कभी किसी से बदला नहीं लिया। एक मरतबा कबीला बन मखज़ूम की खातून हज़रत फातिमा नामी एक औरत ने चोरी की और उसकी सिफारिश की गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी सज़ा को मुआफ़ ना करते हुए इरशाद फरमाया, खुदा की कसम अगर फातिमा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी चोरी करती तो मैं उसके हाथ भी काट देता। अलगर्ज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा हसना है वो इंसानियत के लिए अजीम रहनुमा है और ऐसा रहनुमा, ऐसा कायद है कि जिसके अलावा इस रहनुमा और इस कायद के अलावा इंसानियत कभी भी अल्लाह के हुजूर अपना ताल्लुक उस्तवार नहीं कर सकते। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई और ईमानदारी को ही अपना लेना चाहिए, क्योंकि तमाम अहले अरब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक और अमीन कहकर पुकारते थे। गर्ज ये कि आपकी सारी ज़िंदगी खा वो निजी हो या मुआशरती, मजहबी हो या सियासी, अपने अंदर रुश्द व हिदायत के बेपनाह जवाहिर लिए हुए हैं। अपने अंदर रुश्द व हिदायत के बेपनाह जवाहिर लिए हुए है और कोई भी हो, कहीं का भी हो, किसी भी शोबा से ताल्लुक़ रखता हो, उसके लिए हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुकम्मल नमूना और मिसाल है। शायद इसलिए कहा गया कि मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक़ की शर्त अव्वल है, इसी में हो अगर खामी तो ईमान मुकम्मल है। बस मुसलमानों की ज़िंदगी की कामयाबी और उखरवी निजात का दारोमदार इस बात पर है कि अब अपनी ज़िंदगियों को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात और रहनुमाई के मुताबिक ढाल। और ये जो नीचे उन्होंने हदीस पाक कोट की है, इसका मेरे ख्याल में इस मजमून से कोई ताल्लुक नहीं बनता। तो यहाँ ये आपका की लास्ट स्लाइड है, आपने यहाँ ऊपर लिखना है अल किस्सा मुख्तसर या बहस का माहसल ये है या गुफ्तगू का निचोड़ ये है या मग़ज़े कलाम ये है। ये एक लफ्ज़ जो आपको अच्छा लगे ये मार्कर से लेकर फिर आगे लिखें कि अगर आज के मुसलमान औज सुरैया पर मुतमक्किन होना चाहते हैं तो उन्हें चाहिए कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात की तक़लीद करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा ही बेहतरीन मिसाल है। इसलिए अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौहो कलम तेरे हैं। ये जो दूसरा शेर लिखा हुआ है इसको यहाँ लिखने की ज़रूरत नहीं है, इसको लीव कर दीजिए। और करनी है जहांगीरी मोहम्मद की ग़ुलामी कर, करनी है जहांगीरी मोहम्मद की ग़ुलामी कर, अरब का ताज सर पर रख, खुदा बंदे अजम हो जा। इन दोनों अशार में से कि मोहम्मद वाला और ये जो अभी मैंने पढ़ा, ये दोनों अशार में से जो शेर आप लिखना चाहें ये लास्ट पर आप लिख सकते हैं। होमवर्क ये है कि आपने उसवा हसना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन्वान पर मज़मून लिखना है जिसकी लंबाई कम अज़ कम 8 से 10 सफ़हात हो। जी हाँ, 8 से 10 सफ़हात पर मुश्तमिल आपने मज़मून लिखना है। ये इंटरमीडिएट के लिए है क्योंकि इनका मज़मून जो है ये 20 नंबर पर मुश्तमिल होता है और जो मैट्रिक लेवल है वो लोग 8 से 10 सफ़हात लिखते हैं, उनका 15 नंबर का मज़मून होता है। और आप सफ़हात से मुराद जो एक पूरी शीट होती है उसका एक हिस्सा और फिर उसका दूसरा हिस्सा, ये 2 शुमार होंगे। तो इस तरह आपको एटलीस्ट जो है वो 10 सफ़हात लिखने चाहिए इंटरमीडिएट वाले बच्चों को। अपने ऑनलाइन क्लासेस में शमूलियत इख्तियार की आप तमाम माँ बाप का बेहद शुक्रिया। अब किसी का कोई सवाल है तो आप मुझे चैट करें।